پارہ نمبر 28 سورہ مجادلہ. تم میں سے جو لوگ اپنی بیویوں سے زہار کرتے ہیں ان کی بیویاں ان کی مائیں نہیں ہیں، ان کی مائیں تو وہی ہیں جنہوں نے ان کو جنا ہے. جو لوگ اپنی بیویوں سے زہار کریں اور پھر اپنی بات سے رجوع کریں تو ایک دوسرے کو ہاتھ لگانے سے پہلے ایک غلام کو آزاد کریں، یا نہیں تو 2 مہینے کے روزے لگاتار رکھیں، یا نہیں تو 60 مسکینوں کو کھانا کھلائیں. یہ اللہ کی مقرر کی ہوئی حدیں ہیں. ہم نے صاف صاف آیات نازل کر دی ہیں اور کافروں کے لیے ذلت کا عذاب ہے. قیامت کے روز اللہ وہ سب کچھ بتا دے گا جو لوگ کر کے آئے ہیں. وہ بھول گئے ہیں مگر ان کا سب کیا دھرا گن گن کر محفوظ رکھا ہے. کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ 3 آدمیوں میں کوئی سرگوشی ہو اور ان کے درمیان چوتھا اللہ نہ ہو، اور 5 آدمی سرگوشی کریں اور 6ٹا اللہ نہ ہو. خفیہ بات کرنے والے خواہ اس سے کم ہو یا زیادہ، جہاں کہیں بھی ہوں اللہ ان کے ساتھ ہوتا ہے. اے اہل ایمان، جب تم آپس میں پوشیدہ بات کرو تو گناہ اور زیادتی اور رسول کی نافرمانی کی باتیں نہیں بلکہ نیکی اور تخوے کی باتیں کرو. کانا پھوسی تو ایک شیطانی کام ہے. اے اہل ایمان، اپنی مجلسوں میں کشادگی پیدا کرو، اور جب تم سے کہا جائے کہ اٹھ جاؤ تو اٹھ جایا کرو. نماز قائم کرتے رہو، زکات دیتے رہو، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے رہو. مسلمانوں میں کچھ لوگوں نے ان لوگوں کو دوست بنایا ہے جو اللہ کے مقبوض ہیں، یعنی یہودی. وہ جھوٹی بات پر خصمیں کھاتے ہیں اور خصموں کو ڈھال بنا کر اللہ کی راہ سے لوگوں کو روکتے ہیں. قیامت میں جب انہیں اٹھایا جائے گا تو اللہ کے سامنے بھی خصمیں کھائیں گے جس طرح تمہارے سامنے کھاتے ہیں. یہ شیطانی جماعت کے لوگ ہیں. شیطان کی جماعت ہی خسارے میں رہنے والی ہے. جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کا مقابلہ کرتے ہیں، دراصل وہ ذلیل ترین مخلوق ہیں. اللہ اور آخرت پر ایمان رکھنے والے ان لوگوں سے محبت نہیں کرتے جو اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے ہیں، خواہ وہ ان کے باپ ہوں یا ان کے بیٹے یا ان کے بھائی یا ان کے اہل خاندان. یہ اللہ کی جماعت کے لوگ ہیں. اللہ کی جماعت کے لوگ ہی فلاح پانے والے ہیں. سورہ حشر. اللہ نے یہودیوں کو ان کے گھروں سے نکال باہر کیا اور ان کے حق میں جلاوطنی لکھ دی. یہ اس لیے ہوا کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول سے مقابلہ کیا. جو مال اللہ نے ان کے قبضے سے نکال کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پلٹایا ہے، وہ اللہ اور اس کے رسول اور رشتہ داروں، یتیموں، مساکین اور مسافروں کے لیے ہے. اور یہ مال ان غریب مہاجرین کے لیے بھی ہے جو اپنے گھروں اور جائیدادوں سے نکال باہر کیے گئے، اور ان انصار کے لیے بھی ہے جو مہاجرین سے محبت کرتے ہیں، ان کی ضرورتوں کو اپنی ضرورتوں پر ترجیح دیتے ہیں خواہ اپنی جگہ خود محتاج ہوں. اور یہ ان لوگوں کے لیے بھی ہے جو بعد میں آئے ہیں. مدینے کے منافقین آپس میں اہل کتاب بھائیوں سے کہتے ہیں، اگر تمہیں نکالا گیا تو ہم بھی تمہارے ساتھ نکلیں گے، اگر تم سے جنگ کی گئی تو ہم تمہاری مدد کریں گے. مگر یہ جھوٹے ہیں، یہ ان کے ساتھ ہرگز نہیں نکلیں گے اور نہ ان کی مدد کریں گے. ان کے دلوں میں اللہ سے بڑھ کر مسلمانوں کا ڈر ہے. وہ آپس میں ایک نہیں ہیں، ان کے دل ایک دوسرے سے پھٹے ہوئے ہیں. ان کی مثال شیطان کسی ہے کہ پہلے وہ انسان سے کہتا ہے کہ کفر کر، جب انسان کفر کر بیٹھتا ہے تو کہتا ہے کہ میں تجھ سے بری الذمہ ہوں، مجھے تو رب العالمین سے ڈر لگتا ہے، دونوں ہمیشہ کے لیے جہنم میں جائیں گے. اے لوگو، جو ایمان لائے ہو اللہ سے ڈرو، ہر شخص یہ دیکھے کہ اس نے کل کے لیے کیا سامان کیا ہے. ان لوگوں کی طرح نہ ہو جاؤ جو اللہ کو بھول گئے تو اللہ نے انہیں خود اپنا نفس بھلا دیا. دوزخی اور جنتی کبھی یکساں نہیں ہو سکتے، جنتی لوگ ہی کامیاب ہیں. وہ اللہ ہی ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، غائب اور ظاہر کا جاننے والا ہے، رحمان و رحیم، بادشاہ نہایت مقدس، سراسر سلامتی، امن دینے والا، نگہبان، سب پر غالب، اپنا حکم بزور نافذ کرنے والا، بڑا ہو کر رہنے والا، خالق منصوبوں کو نافذ کرنے والا، صورتگری کرنے والا. اس کے بہترین نام ہیں، زمین و آسمانوں کی ہر چیز اس کی تسبیح کر رہی ہے. سورہ ممتحنہ. اے اہل ایمان، تم میرے اور اپنے دشمنوں کو دوست نہ بناؤ. یہ لوگ حق کو ماننے سے انکار کر چکے ہیں، اور وہ رسول کو اور اس کے ساتھیوں کو اس قصور پر جلاوطن کرتے ہیں
कि वो अपने रब अल्लाह पर ईमान लाए हैं। उनका रवैया तो ये है कि अगर वो तुम पर काबू पा जाएं, तो तुम्हें हाथ और जबान से तकलीफ पहुंचाएं। तुम्हारे लिए इब्राहिम और उसके साथियों में एक अच्छा नमूना है। उन्होंने अपनी कौम से कहा कि हमारे और तुम्हारे दरमियान हमेशा के लिए अदावत हो गई और बेर पड़ गया, जब तक कि तुम अल्लाह वाहिद पर ईमान न लाओ। इस नमूने से कोई मुनहरिफ न हुआ तो अल्लाह बेनियाज और अपनी जात में आप महमूद है। काफिरों में दो तरह के लोग हैं, एक वो जो मुसलमानों से दीन के मामले में जंग नहीं करते और उन्हें उनके घरों से नहीं निकालते, उनके साथ तुम नेकी और इंसाफ का बर्ताव करो। दूसरे वो लोग हैं जो दीन के मामले में मुसलमानों से जंग करते हैं और उनको अपने घरों से निकालते हैं, उनसे जो दोस्ती करे वही जालिम है। ऐ अहले ईमान, जब मोमिन औरतें हिजरत करके तुम्हारे पास आएं, तो उनके मोमिन होने की जांच पड़ताल कर लो, फिर जब मालूम हो जाए कि वो मोमिन हैं, तो उन्हें कुफार की तरफ वापस न करो। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मोमिन औरतें इस बात का अहद करें कि वो शिर्क न करेंगी, चोरी न करेंगी, जिना न करेंगी, अपनी औलाद को कत्ल न करेंगी, कोई बोहतान घड़कर ना लाएंगी और मारूफ में तुम्हारी नाफरमानी ना करेंगी, तो उनसे बैत ले लो और उनके हक में दुआए मगफिरत करो। सूरे सफ। ऐ लोगो, जो ईमान लाए हो, तुम वो बात क्यों कहते हो जो करते नहीं हो? अल्लाह के नजदीक ये सख्त नापसंदीदा हरकत है कि तुम कहो वो बात जो करते नहीं। मूसा की कौम ने उसको अजियत दी और टेढ़ इख्तियार की, तो अल्लाह ने उनके दिल टेढ़े कर दिए। ईसा इब्ने मरियम ने बशारत दी कि मेरे बाद एक रसूल आएगा जिसका नाम अहमद होगा, लेकिन जब वो उनके पास खुली खुली निशानियां लेकर आया तो उन्होंने कहा कि ये तो सरीह धोखा है। ये लोग अपनी मुंह की फूंकों से अल्लाह के नूर को बुझाना चाहते हैं। अल्लाह का फैसला तो ये है कि वो अपने नूर को पूरा फैला कर रहेगा। वही तो है जिसने अपने रसूल को हिदायत और दीन हक के साथ भेजा ताकि उसे पूरे के पूरे दीन पर गालिब कर दे, मुशरिकों को खाह कितना ही नागवार गुजरे। ऐ लोगों, जो ईमान लाए हो, मैं बताऊं तुमको वो तिजारत जो तुम्हें अजाब अलीम से बचा दे। ईमान लाओ अल्लाह और उसके रसूल पर, जिहाद करो अल्लाह की राह में अपने मालों से और अपनी जानों से, यही तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानो। अल्लाह तुम्हारे गुनाह माफ कर देगा और जन्नतों में दाखिल करेगा, यही है बड़ी कामयाबी, इसके अलावा नुसरत और फतह अता करेगा। ऐ अहले ईमान, अल्लाह के मददगार बनो, जिस तरह तुमसे पहले ईसा के हवारियों ने कहा था हम हैं अल्लाह के मददगार, और वही गालिब होकर रहे। सूरे जुमा। अल्लाह वही है जिसने उम्मियों के अंदर खुद उन्हीं में से एक रसूल उठाया जो उन्हीं उसकी आयात सुनाता है, उनकी जिंदगियां संवारता है और उनको किताब व हिकमत की तालीम देता है, हालांकि इससे पहले वो खुली गुमराही में पड़े हुए थे। उस रसूल की बैसत उन लोगों के लिए भी है जो क़यामत तक आते रहेंगे। ये अल्लाह का फजल है जिन लोगों को तौरात का हामिल बनाया गया था मगर उन्होंने उसका बार नहीं उठाया। उनकी मिसाल उस गधे किसी है जिस पर किताबें लदी हुई हों। जालिमों से कहो कि जिस मौत से तुम भागते हो वो तो तुम्हें आकर रहेगी, फिर तुम उसके सामने पेश किए जाओगे जो पोशीदा और जाहिर का जानने वाला है। ऐ अहले ईमान, जब तुम्हें जुमे के दिन नमाज के लिए पुकारा जाए तो अल्लाह के जिक्र की तरफ दौड़ो, खरीदो फरोख छोड़ दो, ये तुम्हारे लिए ज्यादा बेहतर है अगर तुम जानो। फिर जब नमाज पूरी हो जाए तो जमीन में फैल जाओ और अल्लाह का फजल तलाश करो और अल्लाह को कसरत से याद करते रहो। जो कुछ अल्लाह के पास है वो खेल तमाशों और तिजारत से बेहतर है, अल्लाह सबसे बेहतर रिस्क देने वाला है। सूरे मुनाफिकून। मुनाफिक वो लोग हैं जो जबान से कहते हैं हम गवाही देते हैं आप अल्लाह के रसूल हैं, मगर वो खतई झूठे हैं। उन्होंने ईमान लाकर फिर कुफर किया है, ये अपने खस्मों को ढाल बनाकर अल्लाह के रास्ते से खुद रुकते हैं और दुनिया को रोकते हैं। उनके जत्ते तुम्हें बड़े शानदार नजर आएंगे, बोले तो तुम उनकी बातें सुनते रह जाओ, मगर असल में ये लकड़ी के कंधे हैं, पक्के दुश्मन हैं, उनसे बचकर रहो। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम चाहे उनके लिए मगफिरत की दुआ करो या ना करो, अल्लाह हरगिज उन्हें माफ नहीं करेगा। वो कहते हैं कि रसूल के साथियों पर खर्च करना बंद कर दो,
تاکہ یہ منتشر ہو جائیں، حالانکہ زمین اور آسمانوں کے خزانوں کا مالک اللہ ہی ہے، اور عزت تو اللہ اور اس کے رسول اور مومنین کے لیے ہے۔ اے اہل ایمان، تمہارا مال اور تمہاری اولادیں تم کو اللہ کی یاد سے غافل نہ کر دیں، جو لوگ ایسا کریں وہی خسارے میں رہنے والے ہیں۔ خرچ کرو قبل اس کے کہ تم میں سے کسی کی موت کا وقت آ جائے اور اس وقت وہ کہے کہ اے میرے رب، کیوں نہ تو نے مجھے تھوڑی سی مہلت اور دے دی کہ میں صدقہ دیتا اور صالح لوگوں میں شامل ہو جاتا۔ حالانکہ جب کسی کی مہلت عمل پوری ہونے کا وقت آتا ہے تو اللہ کسی شخص کو ہرگز مزید مہلت نہیں دیتا۔ سورۃ تغابن۔ وہی اللہ ہے جس نے تم کو پیدا کیا، پھر تم میں سے کوئی کافر ہے کوئی مومن۔ اللہ نے زمین اور آسمانوں کو پیدا کیا، تمہاری صورت بنائی، اس کے پاس ہر چیز کا علم ہے، جو کچھ تم چھپاتے ہو اور جو کچھ تم ظاہر کرتے ہو سب اس کو معلوم ہے، اور وہ دلوں کے حال تک جانتا ہے۔ تم میں سے پہلے لوگوں نے رسولوں کو جھٹلایا جو کھلی کھلی دلیلیں اور نشانیاں لے کر آتے رہے، انہوں نے منہ پھیر لیا، تب اللہ بھی ان سے بے پرواہ ہو گیا۔ منکرین نے کہا کہ وہ مرنے کے بعد دوبارہ نہ اٹھائے جائیں گے، ان سے کہو کہ میرے رب کی قسم تم ضرور اٹھائے جاؤ گے۔ جب اجتماع کے دن وہ تم سب کو اکٹھا کرے گا، وہ دن ہوگا ایک دوسرے کے مقابلے میں لوگوں کی ہار جیت کا۔ جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے، انہیں اللہ جنتوں میں داخل کرے گا، جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا وہ دوزخ کے باشندے ہوں گے۔ کوئی مصیبت کبھی نہیں آتی مگر اللہ ہی کے اذن سے آتی ہے۔ اللہ کی اطاعت کرو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو۔ اگر تم اطاعت سے منہ موڑتے ہو تو ہمارے رسول پر صاف صاف حق پہنچا دینے کے سوا اور کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ ایمان والوں کو اللہ ہی پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ تمہارے مال اور تمہاری اولاد تو تمہاری آزمائش ہیں، اجر تو اللہ ہی کے پاس ہے، لہذا اللہ سے ڈرتے رہو، سنو اور اطاعت کرو، اپنے مال خرچ کرو، یہ تمہارے ہی لیے بہتر ہے۔ اگر تم اللہ کو قرض حسن دو تو وہ تمہیں کئی گنا بڑھا کر دے گا اور تمہارے قصوروں کو معاف کرے گا، اللہ بڑا قدردان اور بردبار ہے۔ سورۃ طلاق۔ اس رکوع میں حسب ذیل احکامات ہیں۔ نمبر ایک، حیض کی حالت میں عورت کو طلاق نہ دو اور نہ اس طہر میں دو جس میں اس سے مباشرت کی گئی ہو۔ نمبر دو، عدت کے زمانے کا ٹھیک ٹھیک شمار کرو۔ نمبر تین، زمانے عدت میں انہیں ان کے گھروں سے نہ نکالو اور نہ وہ خود نکلیں۔ نمبر چار، جب وہ عدت کی مدت کے خاتمے پر پہنچیں تو یا انہیں بھلے طریقے سے نکاح میں رکھو یا بھلے طریقے پر ان سے جدا ہو جاؤ۔ نمبر پانچ، اس موقع پر دو آدمیوں کو گواہ بنا لو، جو کوئی اللہ سے ڈرتے ہوئے کام کرے گا اللہ اس کے لیے مشکلات سے نکلنے کا راستہ پیدا کرے گا اور ایسے راستے سے رزق دے گا جدھر اس کا گمان بھی نہ جاتا ہو۔ نمبر چھ، جن عورتوں کا حیض بند ہو جائے یا جنہیں ابھی حیض نہ آیا ہو، دونوں صورتوں میں عدت تین مہینے ہے۔ نمبر سات، حاملہ عورتوں کی عدت کی حد ان کا وضع حمل ہے۔ نمبر آٹھ، زمانے عدت میں ان کو اسی جگہ رکھو جہاں تم رہتے ہو اور انہیں ستاؤ نہیں۔ نمبر نو، اگر وہ حاملہ ہو تو وضع حمل تک پورا خرچ دو، پھر بچے کو دودھ پلائیں تو ان کی اجرت انہیں دو۔ نمبر دس، خوشحال آدمی اپنی خوشحالی کے مطابق نفقہ دے اور جس کو رزق کم دیا گیا ہو اسی مال میں سے خرچ کرے۔ کتنی ہی بستیاں ہیں جنہوں نے اللہ اور اس کے رسولوں سے سرتابی کی تو ان کو بری طرح سزا دی گئی، اور اللہ نے ان کے لیے آخرت کا عذاب مہیا کر رکھا ہے۔ اے لوگوں، جو ایمان لائے ہو، اللہ نے تمہاری طرف ایک نصیحت نازل کر دی ہے۔ رسول جو اللہ کی صاف صاف ہدایت دینے والی آیات سناتا ہے تاکہ ایمان والوں اور نیک عمل کرنے والوں کو تاریکیوں سے نکال کر روشنی میں لے آئے۔ ایمان لانے والے اور نیک عمل کرنے والے جنتوں میں داخل کیے جائیں گے۔ اللہ وہ ہے جس نے سات آسمان بنائے اور زمین کے مسل اور زمینیں اور ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ سورۃ تحریم۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تم کیوں اس چیز کو حرام کرتے ہو جو اللہ نے تمہارے لیے حلال کی ہے؟ کیا تم اپنی بیویوں کی خوشی چاہتے ہو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بیوی نے اس راز کی بات کو جو نبی نے اس سے کہی تھی دوسرے پر ظاہر کر دیا،
اللہ نے نبی کو اس افشاء راست کی اطلاع دے دی۔ اب اگر تم دونوں اللہ سے توبہ کرتی ہو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ اگر تم نے نبی کے مقابلے میں جتبندی کی تو جان لو کہ اللہ نبی کا مولا ہے، اور اس کے بعد جبرائیل، تمام صالح اہل ایمان اور سب ملائکہ اس کے مددگار ہیں۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو اس آگ سے جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے، جس پر نہایت تنخو اور سخت گیر فرشتے مقرر ہوں گے۔ اے اہل ایمان، اللہ سے توبہ کرو، خالص توبہ، اللہ تمہاری برائیاں دور کر دے گا اور جنت میں داخل کر دے گا۔ اس دن اہل ایمان کا نور ان کے آگے آگے اور ان کے دائیں جانب دوڑ رہا ہوگا۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کفار و منافقین سے جہاد کرو، ان کے ساتھ سختی سے پیش آؤ۔ نوح اور لوط کی بیویاں ہمارے دو صالح بندوں کی زوجیت میں تھیں، مگر انہوں نے شوہروں سے خیانت کی۔ ان سے کہہ دیا گیا، جاؤ آگ میں، جانے والوں کے ساتھ تم بھی چلی جاؤ۔ اہل ایمان کے لیے فرعون کی بیوی اور عمران کی بیٹی میں سبق ہے۔ فرعون کی بیوی نے دعا کی، اے میرے رب، میرے لیے جنت میں گھر بنا دے اور مجھے فرعون اور اس کے عمل سے بچا لے، اور ظالم قوم سے مجھ کو نجات دے۔ مریم نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی تھی، اس نے اپنے رب کے ارشادات اور اس کی کتابوں کی تصدیق کی، اور وہ اطاعت گزار لوگوں میں سے تھی۔ ایمان کی بجا ماحول دل ربا ہے، ہر قید پڑ رہا ہے، ہر فرد پڑ رہا ہے، قرآن کے ستارے اس روز دار پیارے، قرآن کے ستارے اس روز دار پیارے۔ پیشکش رہبر ٹیم۔